बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? आई होप कि इंशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और जहाँ कहीं भी होंगे खुश और आबाद होंगे। तो चलिए जी, सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर लेते हैं हर उस नेमत के लिए, हर उस रहमत के लिए जिससे उसने हमें नवाजा। रब करीम का शुक्र अदा करते रहा करें, क्योंकि शुक्र अदा करने से अल्लाह ताला खुश होते हैं, राज़ी होते हैं और अपने बंदों को बेशुमार नेमतों से नवाजते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे आप सब। और अगर आपने हमारे कल का व्लॉग देखा होगा तो आपको पता होगा कि हम कल ग्रॉसरी शॉपिंग करके आए थे और वहीं पर हमने जो है वो व्लॉग फिनिश कर दिया था और आज का व्लॉग हम वहीं से कंटिन्यू कर रहे हैं। इधर हम ग्रॉसरी करके आए थे तो जो चीज़ें आजकल आपको पता इतनी बाहर गर्मी है तो जो चीज़ें बाहर ख़राब ना हो जाए वो जो है ना मामा ने आके फ्रीज़र में रख रही है। हाँ जी, और साथ-साथ में ग्रॉसरी रखी जा रही थी और साथ-साथ में मेकअप भी हो रहा था, क्योंकि ये थोड़ी बहुत शॉपिंग की थी वहाँ से। तो बस जी वो लिप के ऊपर लिप ग्लो लगा के चेक किया जाता है कि लग कैसा रहा है। ये तो है कि जो शॉपिंग करके आए पहले से एक दफ़ा आके जो है ना घर में टेस्ट करना चाहिए मामा। और यहाँ पर जो है ना ये जो कोल्ड ड्रिंक्स हम रख रहे हैं फ्रीज़र में ये ठंडी हमने पी हैं और उसी का नतीजा आपको मेरी आवाज़ से पता चल रहा होगा। हाँ, बस इतनी ठंडी करके वो बोतलें पिए जनाब, रात को जागते रहे हैं। पता है कि आजकल छुट्टियाँ हैं माशाल्लाह से, अब तो ईद भी है तो बस उसी की तैयारियों में लगे हुए हैं, तो रात को जागते रहे लेट नाइट। तो बस ये कोल्ड ड्रिंक ठंडी करके इन्होंने पी है और गला इसका बिल्कुल ख़राब हो गया और बिल्कुल बात भी नहीं हो रही अब तो। और मुझसे इतनी डांट खा रही थी। अभी अभी मैंने मेडिसिन हम लोगों ने मंगवाई है और वो जनाब उसने खाई है। देख लें बच्चे जनाब बहुत तंग करते हैं सच्ची में। मेरा तो आज दिल करता है मैं उसको खूब मारूं। मैंने कहा आज ईद है और तुम देखो तुमने नया काम शुरू कर दिया, तबीयत ख़राब कर ली अपनी। जी, और अभी मैं मेडिसिन खा के वॉइस ओवर कर रही हूँ। व्लॉग्स अपलोड करना भी ज़रूरी है, फिर ये कि टाइम भी गुजर जाता है और आप लोगों के भी कमेंट्स आते हैं कि आप जो है वो व्लॉग रेगुलर जो है वो अपलोड किया करें। तो यहाँ पर जो बाहर जो फ्रीज़र वाला सामान है मामा कहती वो निकाल के जो है वो फ्रीज़र में रख दो ताकि वो बाहर जो है वो ख़राब ना हो। तो मैं यही काम कर रही हूँ और आप लोग प्लीज़ दुआ करें कि मेरा गला जो है वो फटाफट से ठीक हो जाए, क्योंकि मुझे मामा से भी इतनी डांट पड़ी है, बाबा से भी, और मुझे खुद भी इतना अफसोस हो रहा है कि आगे इतना अच्छी ईद आ रही है और मैंने इतनी अच्छी शॉपिंग की और मेरी तबीयत ख़राब होगी। हाँ, मुझे कह रही थी मामा मेरी तबीयत ख़राब हो गया, मैं दिल ही नहीं कर रहा कुछ करने को, कुछ पहनने को। मैं क्या बच्चों तेरी खैर नहीं है, बस इतने पैसे लगवा दिए हैं, पैसे लगवा के तब तो बीमार हो गई है और अब तुम कह रही हो कि मैंने जनाब मेरा दिल ही नहीं कर रहा कुछ करने को। और इतनी मैं चीज़ें लेके आई हूँ, कुछ भी नहीं, आज सारा दिन बस लेटी रही और मैं अकेली जनाब लगी रही थी। लेकिन फिर मेरी बेटी के दिल में मैं इतना ख्याल आया, कहती है मामा चले मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ कामों में। तो बस जब उठी है थोड़ी मेडिसिन ली है तो बस मेरा दिल खुश हो गया। और ये देखिए जी हमारी जो स्टेफनी है ना वो हर चीज़ को देख रही है कि कोई मेरे खाने के लिए भी कोई चीज़ है कि नहीं। और बस झपट झपट के ना मेरी तरफ आ रही थी कि मेरे लिए कुछ नहीं लेके आई ना तुम। जी, जो फ्रिज वाला सामान था वो सारा रख लिया था और यहाँ पे जो दूसरा सामान है वो भी हम वैसे रखते हैं क्योंकि मामा कहेंगे टाइम बहुत ज़्यादा हो गया तो इंशाल्लाह इन्हें सुबह सेट करेंगे। और यहाँ पर जी हमने 2 टी शर्ट्स ली थी अपने भाई के लिए, एक मेरी पसंद है और एक मेरी सिस्टर की। और मैंने इतने प्यार से जाके भाई को कहा भाई ये देखिए हम आपके लिए टी शर्ट्स लेके आए हैं, और मुँह बना के कहते हैं अल्लाह ये क्या ले आए हो, मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। और उसी वक्त जाके मामा कहते हैं मामा बहुत प्यारी, मुझे बहुत अच्छी लगी है। हाँ, मेरे कान में कहता है मामा बहुत प्यारी है, बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने कहा तुम्हारी बहनों ने पसंद किया है। और फिर कहते हैं अच्छा वैसे मैं उनके सामने कह रहा था कि ऐसा कि अच्छी नहीं है, लेकिन माशाल्लाह से बहुत अच्छी हैं। कितना मुझे टीज करते हैं जानबूझ के बस तंग करने के हाय लिए। अल्लाह, इतना प्यार भी तो करता है ना। हाँ बस ठीक है। और यहाँ पर जब हम सुबह सो के जब उठे तो मामा ने सारी फ्रिज का जो सामान है वो निकाला हुआ था, जो अंदर खाना वगैरह था और ये अप्लायंसेस वगैरह जो पार्ट्स थे। तो मैंने कहा मामा ये क्या कर रही है, मामा कह रही ईद आनी है तो फ्रिज की डीप क्लीनिंग चाहिए। मैंने कहा हद है मामा यार, सुबह सुबह शुरू कर दिया काम मामा ने। हाँ नहीं, लेकिन ये देखो ना ज़रूरी भी तो था। माशाल्लाह से बकरा ईद आ रही है तो गोश्त वगैरह बनना है, कुर्बानी करनी है, तो अपने हिस्से का गोश्त भी तो रखना है ना। तो वैसे अगर साफ़ नहीं करती तो फ्रिज के अंदर से इतनी वो स्मेल आती है चीज़ों की, तो फिर ये है कि गोश्त में से भी स्मेल आनी थी और ना ही पकाने में मज़ा आना था और ना ही खाने में। तो है मेहनत थोड़ी सी तो करनी पड़ेगी। तो बस मैंने जनाब वो सुबह जब मैं तहज्जुद के लिए वो फजर के लिए उठी तो मैंने वो फ्रिज जो थी वो मैंने बंद कर दी थी। और उसके बाद और डोर वगैरह जो थे वो मैंने ओपन कर दिए थे ताकि जो उसकी जो आइस थी वो मेल्ट हो जाए। तो बस फिर जी बच्चे जब उठे हैं तो मैंने इनको नाश्ता बना के दिया और जब बच्चों ने देखा तो फातिमा कहती मामा ये क्या कर रही हैं यार, इतना ज़्यादा आपने सब कुछ बिखेरा हुआ है। तो मैंने कहा चले मैं फ्रिज मैं खुद ही साफ़ कर लेती हूँ, आपकी तबीयत ठीक नहीं है तो कोई बात नहीं मैं खुद कर लेती हूँ। बस जी मैंने तो फिर जो फ्रिज के जो पार्ट्स थे जो उसके अप्लाइंसेस थे वो मैंने वॉश करना शुरू कर दिए।
تو بس میری بچیوں نے جب میں ادھر واش کر رہی تھی تو دیکھیں فاطمہ اور شفا دونوں نے مل کے نا فریج صاف کرنا شروع کر دی خود ہی ماشاء اللہ سے. ہاں ماما نے ہمیں بالکل بھی کام نہیں تھا کرنے دیا. ماما کہیں آپ کی طبیعت خراب ہے، لیکن یار جب ماما دھو رہی تھی اپلنسز وغیرہ تو میں نے کہا چلو شفا ہمیں ماما کی ہیلپ کرتے ہیں. تو میں نے اور شفا نے جو ہے وہ فریج صاف کرنا شروع کر دی. میں نے بولا چلیں ٹھیک ہے آپ صاف کر لیں تو بعد میں نا فائنل ٹچ دے دوں گی. لیکن جب میں نے دیکھا تو ماشاء اللہ اتنی اچھی انہوں نے فریج صاف کی تھی کہ مجھے فائنل ٹچ کی ضرورت ہی نہیں تھی. اور ویسے بھی اگر بیٹیاں کام کریں نا تو ان کو کرنے دینا چاہیے، اسپیشلی جب بچیاں چھوٹی ہوں تو پھر یہ کہ آہستہ آہستہ وہ خوش ہو کے بھی کرتی ہیں کام، ان کو مزہ بھی آتا ہے اور خوشی سے کام کرتی ہیں. اور ایسے پھر کام کرتے کرتے آہستہ آہستہ انہیں عادت پڑ جاتی ہے. اور اگر بچیوں کو بچپن میں ہی کام کرنے کی عادت پڑ جائے نا تو بڑے ہو کے نا ان کے لیے آسانی ہو جاتی ہے. کیونکہ میں نے اکثر بچیوں کو دیکھا ہے کہ ماشاء اللہ سے اتنی بڑی ہوتی ہیں لیکن بالکل بھی انہیں کام کرنا پسند ہی نہیں ہوتا اور نہ وہ اتنے خوش ہو کے اتنے شوق سے کرتی ہیں اور پھر ڈانٹ کھا رہی ہوتی ہیں اپنے پیرنٹس سے نا. لیکن اگر بچپن سے بچوں کو عادت پڑ جائے تو پھر یہ کہ تھوڑا بہت خراب کرتے ہیں کام بچے، لیکن آہستہ آہستہ کرتے کرتے پھر ان کو سلیقہ آ جاتا ہے. اور یہ بچوں کے لیے اسپیشلی بچیوں کے لیے بہت ہی اچھا ہوتا ہے. تو بس میں نے یہی سیکھا ہے اپنی اسپیشل اپنی مدر ان لا سے کہ بچوں کو نا کام کرنا دینا چاہیے. اور یہ کہ بچے جب چھوٹے ہوتے ہیں تو پھر تو زیادہ خوش ہو کے کرتے ہیں، خوشی سے کام کرتے ہیں. اور بڑا ان کی یہ ہوتی ہے کہ ہم اتنا اچھے طریقے سے کام کریں کہ سب ہمیں اپریشیٹ کریں نا. اور وہاں پر میں نے اور میری بہن نے جو ہے وہ فریج صاف کر لی تھی اچھے سے. اس کے بعد میں اندر آ کے گراسری رکھنے لگی، جو باقی کی گراسری تھی انہیں آرگنائز کرنے لگی ان کی پلیسز پہ. ہاں اور سچی میں جب میں اندر روم میں آئی نا تو ماشاء اللہ سے ہر چیز ایسے انہوں نے ترتیب سے رکھی ہوئی تھی. ویسے یہ کہ فاطمہ جو ہے نا یہ گروسری کا کام جب ہم لوگ شاپنگ کر کے آتے ہیں تو وہی سارا سمیٹتی ہے اور ماشاء اللہ سے بڑے سلیقے سے سمیٹتی ہے. اور پہلے تو اس کو بالکل نہیں تھا پتہ چلتا، مجھ سے پوچھ کے کرتی تھی کہ یہ کیسے رکھنی ہے، یہ چیز کدھر رکھنی ہے، کیسے رکھوں. لیکن ماشاء اللہ سے آہستہ آہستہ یہ کہ کرتے کرتے اس کو خود کرنا آ گیا. پہلے مجھ سے پوچھتی تھی، میں اس کو بتاتی تھی، لیکن جب میں یہی بات سمجھا رہی ہوں، یہی کر رہی ہوں کہ اگر بچے شروع میں تھوڑا غلط کرتے ہیں لیکن جب پیرنٹس اسپیشلی مائیں جو اپنی بیٹیوں کو گائیڈ کرتی جائیں نا تو پھر یہ ہے کہ بچوں کو سلیقہ آنا شروع ہو جاتا ہے اور کام کرنا ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کام کیسے کرنا ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور ویسے بھی گراسری آرگنائز کرنا تو میرا پسندیدہ کام ہے، تو میں نے کہا چلو میرا کام بھی ہوتا جائے گا اپنی پسند سے اور ماما کی ہیلپ بھی ہو جائے گی. کیونکہ اتنے عید اسپیشلی آ رہی تو اتنے کام ہے، ایک کام کرو بھی پتہ چلتا ہے وہ رہتے ہیں تو یہ نا اتنے کام کر کے ماما جو وہ تھک جائیں، بیمار ہو جائیں، عید یار وہ بھی انجوائے نہ کریں. تو میں کہتی ہوں ماما جتنا آپ سے ایزیلی کام آپ بھی کریں تاکہ آپ بھی عید پہ نا انجوائے کریں. اور ویسے بھی میں نے سوچا کہ میرا پسندیدہ کام ہے، کام بھی ہوتا جائے گا، ماما کی ہیلپ بھی ہوتی جائے گی اور آپ کے لیے ویڈیو بھی بنتی جائے گی. تو دیکھ میں کتنی سمجھدار ہوتی ہوں. او ماشاء اللہ میرا بچہ واقعی جی ماشاء اللہ میرا بچہ بہت سمجھدار ہو گیا. اور دیکھیے ماشاء اللہ سے ہر چیز نے کتنے اچھے طریقے سے آرگنائز کی ہے. تو ماشاء اللہ میری کافی زیادہ آج ہیلپ ہوگی. حالانکہ جب میں صبح اٹھی تھی نا تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کری تھی پلیز اللہ تعالیٰ میری مدد کیجیے گا، میرے لیے آسانیاں پیدا کیجیے گا اور مجھے اکیلے ہی سارا کرنا پڑے گا کیونکہ فاطمہ کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. تو الحمدللہ دیکھیے اللہ سے جب مانگتے ہیں سچے دل سے دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں. اور ماشاء اللہ سے پھر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دیکھے میری بیٹیوں کے دل میں میرے لیے رحم ڈال دیا. اور ماشاء اللہ سے دیکھیے ہم ماں بیٹیوں نے مل کے فریج بھی صاف کر لی اور ماشاء اللہ سے جو گروسری ہے وہ بھی اچھی طریقے سے آرگنائزڈ ہو گئی. اور یہاں پر یہ میں نے اپنے اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے جو ہے نا اسنیکس کا بکٹ تیار کر لیا ہے تاکہ آرام سے ہمیں جو ہمارا مال ہے نا وہ ایک جگہ سے مل جائے. اور یہ مال جو ہے نا انہوں نے یہ کھایا ہے جناب، یہ مال سے ان کا جو گلا وہ خراب ہوا ہے. ہاں اس وقت مجھے وائس ریکارڈ کرتے ہوئے اتنی پرابلم ہو رہی ہے، آپ لوگ دعا کریں بس فٹافٹ سے جو ہے نا میرا گلا ٹھیک ہو جائے. آمین آمین آمین. اور یہاں پر جو دال اور چنے وغیرہ یہ اسیسریز تھی ہم نے اپنے ایک باکس میں رکھ لیں اور ساتھ ہی اسنیکس والا بکٹ جو ہے یہ بھی ہم نے آرگنائز کر لیا. اور یہاں پر جو فریج تھی وہ ہماری ڈرائی ہو گئی تھی کیونکہ فریج ماما نے ڈرائی کرنے کے لیے رکھ دی. ماما کہ جب اچھے سے ڈرائی ہو جائے گی پھر ماما آن کریں گی اسے. ہاں جی. اور یہ میں اپنی سیٹسفیکشن کے لیے نا بس یہ ایک دفعہ ایسے کر رہی ہوں تاکہ بچوں کو یہ ہو کہ نہیں ابھی کام جو ہے ہمیں مزید اچھے طریقے سے کرنا چاہیے. ہاں اپریشیٹ تو کیا تھا لیکن میں پھر دوبارہ سے جناب میں نے صاف ہلکا پھلکا سا کیا اور پھر یہ بس میں نے ساری دیکھے فریج کی جو اسیسری تھی وہ ساری میں جناب اس میں لگا دی. اور الحمدللہ دیکھیے ہماری فریج کتنی اچھی طریقے سے نیٹ اینڈ کلین اور صاف ستھری ہو گئی اور عید پہ ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہوگی. ہاں بالکل. آپ فریج آن کر لی. اور یہ میں نے میری سسٹر نے ماما نے مل کے کیا کام. اور آج کل کے دیکھ لیجیے پیرنٹس بھی بہت ہوشیار ہو گئے یار، اچھے بھلے کام کو آپ لوگ کہہ رہے ہیں.
یہ دیکھیے ہمارے گھر تو الحمدللہ ڈیپ فریزر بھی ہے، وہ بھی ہم لوگ یوز کر لیں گے، لیکن جن کے گھر میں ان کے ایک ہی فریج ہے تو وہ ایسے کریں کہ میں نے اس اوپر چھوٹا سا کیبن بنا دیا تھا فریج میں، کہ آپ لوگ جو آئس ہے نا وہ چھوٹے چھوٹے بالس جو پلاسٹک کے ملتے ہیں وہ ان میں پانی ڈال کے رکھتے ہیں، کیونکہ فریج میں نا بڑا پرابلم ہوتی ہے عید پہ، تو کچھ برف وغیرہ ملتی نہیں ہے تو وہ اس کے لیے آسانی ہوگی. اور ہاں الحمدللہ ثم الحمدللہ دیکھیے الحمدللہ. جی یہ ہم نے عید کے لیے جو جانور ہیں وہ لے لیے ہیں، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت دمبا ہے، اور ساتھ میں یہ ویڑا ماشاءاللہ سے لیا ہے. اللہ تعالیٰ کی راہ میں انہوں نے قربان ہونا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس قربانی کو قبول و منظور فرمائے. آمین. اور الحمدللہ ماشاءاللہ سے کہ کتنا خوبصورت ہے، کتنے پیارے ہیں، اور میرا بیٹا ان کی بڑی خدمت کر رہا ہے، اور ماشاءاللہ ہاں سے کافی بالکل. دنوں سے ہمارے گھر میں ہے، اور ماشاءاللہ سے بس دل لگ گیا بچوں کا نا ان کے ساتھ اب تو. ہاں بالکل ماشاء اللہ الحمدللہ ہم نے لے لی ہے ایک اور ساتھ شریف. تو یہاں پر جی ہمارا व्लॉग کا اینڈ ہوتا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو میرا آج کا व्लॉग اچھا لگا ہوگا. دعا میں آج دیکھیے گا. انشاءاللہ پھر آئیں گے ایک نئے زبردست व्लॉग کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ اللہ حافظ. حافظ.